جی ناظرین، ماشاءاللہ زاہد مبارک چشتی صاحب نہایت ہی اعلیٰ انداز میں بڑا مستند کلام پڑھ رہے تھے۔ اللہ تعالیٰ ان کے سوز میں ساز میں برکتیں عطا فرمائے، علم میں برکتیں عطا فرمائے۔ تو احباب عزیز وقار، ہمارے درمیان ایک اور ثنا خوان ہیں، ہمارے بڑے پیارے مہمان ہیں، محترم مقام عزت آپ جناب محترم محمد عتیق اتاری صاحب تشریف لائے۔ سمین قلب سے خوش آمدید کہتا ہوں۔ آئیے ہم اس پروگرام کو آگے لے کے چلتے ہیں۔ تو میں عرض گزار ہوں، تشریف لائیں گے جناب محترم محمد عتیق اتاری صاحب تشریف لائیں گے، سرکار کی بارگاہ میں گل عقیدت پیش فرمائیں گے جناب محترم محمد عتیق اتاری بھائی۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ، تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ، تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ، تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ، تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ، تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ، تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ۔ سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں، یقیناً آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں، میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغاں یا رسول اللہ، میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغاں یا رسول اللہ، تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ۔ کوئی تعریف ہووے اس سونے دی ظہوری دی، کوئی تعریف ہووے اس سونے دی ظہوری دی، قلم جامی میں کتھوں لے آواں یا رسول اللہ، قلم جامی میں کتھوں لے آواں یا رسول اللہ، تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ۔ بڑا چاہے زیارت دا بڑی حسرت ویکھن دے، بڑا چاہے زیارت دا بڑی حسرت ویکھن دی، جتے ویکھن تو پہلے مر نہ جاواں یا رسول اللہ، کتے ویکھن تو پہلے مر نہ جاواں یا رسول اللہ، تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ۔ میرا دل بھی چاہندا اے میرے گھر بھی تسی آؤ، میرا دل بھی چاہندا ہے میرے گھر بھی تسی آؤ، تیری راواں دے وچ پلکاں وچھاواں یا رسول اللہ، تیری راواں دے وچ پلکاں وچھاواں یا رسول اللہ، تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔
माशाल्लाह पहली दफ़ा अपना कलाम पेश कर रहे थे जनाब मोहतरम मोहम्मद अतीक कतारी भाई। अल्लाह ताला आपकी उम्र में बरकतें अता फरमाए, सेहत में, इल्म में बरकतें अता फरमाए, क्योंकि नात पढ़ी, नात का शौक़ होना बहुत बड़ी बात है। तो आज मैं आपके सामने एक रवायत रखने जा रहा हूँ, बड़ी प्यारी रवायत है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब दर्स दिया करते थे ना रज़ा भाई, ज़ाहद भाई, तो आप ने एक ना सतून लगवाया हुआ था जिससे आप टेक लगा के दर्स दिया करते थे। वक्त गुज़रा, सहाबा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, एक रवायत आती है कि एक सहाबिया थी, दूसरी रवायत है कि कुछ सहाबा ने मिंबर बनवाया मस्जिद नबी में रखवाने के लिए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाज़त मांगी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त दे दी। जब वो मिंबर रखा गया तो आप मस्जिद में तशरीफ़ लाए। आप जब उस सतून के आगे से गुज़र के उस मिंबर के पास पहुँचे तो इधर से रोने की आवाज़ें आई। अल्लाह, रोने की आवाज़ें आई और यूँ आवाज़ें आई कि जैसे कोई बच्चा रोता है, बिलक बिलक कर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गौर किया, फरमाया रोने की आवाज़ें आ रही हैं। जब आप ने गौर किया तो आवाज़ें सतून से आ रही थीं, उसे सतून हनाना कहते हैं। आप उसके पास पहुँचे और आपने उससे गुफ्तो शनीद की। उसको कहा कि तुझे जहाँ से काटा गया है वहीं लगा दिया जाएगा, तेरे ऊपर उसी तरह फल भी उगेगा। तो उसने और ज़्यादा रोना शुरू कर दिया, यहाँ तक कि सहाबा की रोने की आवाज़ें भी साथ शामिल हो गईं और इतनी आवाज़ें बुलंद हुई कि जैसे कोई सोग का समा हो। मेरे प्यारे नाजरीन, देखिए कि एक लकड़ी का तना जो है वो मेरी हजूर की मोहब्बत में यूँ रो रहा है कि हजूर मेरे से टेक लगा कर दर्स दिया करते थे, आज मुझे छोड़ के आगे गुजर गए हैं, अब मेरे साथ टेक नहीं लगाएंगे। तो हुजूर की जुदाई में, हुजूर की फिराक में वो इतना रोया कि सहाबा भी साथ रोने में मजबूर हो गए, सहाबा भी साथ रो रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरे सहाबा इसको उठाओ, ज़मीन से निकालो और कब्र बनाकर इसको दफन कर दो मस्जिद नबी के अंदर, मस्जिद नबी के सहन में। आज भी अगर आप जो हजरात मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वहाँ ज़ियारत करके आए मस्जिद नबी में मदीना शरीफ की, तो सतून हनाना मौजूद है जिसके नीचे वो दफन है, वो लकड़ी का तना। तो सहाबा ने पूछा या रसूलल्लाह इससे क्या फ़ायदा होगा? फरमाया कि अब ये हमारे साथ रहेगा, जब क़यामत का दिन होगा लोग उठेंगे ये भी उनके साथ उठेगा, जब लोग जन्नत में जाएंगे ये भी उनके साथ जन्नत में जाएगा। तो अहबाब इसी प्रकार एक रवायत ये। दूसरी रवायत हज्जतुल वदा का मौका है, करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि दीन मुकम्मल हो चुका है, अल्लाह ने अपनी जो नेमत दी थी वो पूरी हो चुकी है। तो सहाबा खुश होने लगे, लेकिन एक शख्स के रोने की आवाज़ें आई। मेरे करीम आका ने पूछा कि ये किसके रोने की आवाज़ें आ रही हैं? फरमाया या रसूलल्लाह सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रो रहे हैं। तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि सिद्दीक़ को मेरे पास भेजा जाए। सिद्दीक़ मेरे करीम आका के पास आए। अब बात जो सोचने की वो ये है कि सहाबा और भी थे। एक रवायत है कि 1 लाख का मजमा जो था उस हज में, हज्जतुल वदा के मौका पर, और दूसरी रवायत 1,24,000 है। इतने लोग आपके साथ हज करने गए थे। लेकिन जो सिद्दीक़ समझ सकते थे ऐसा कोई और समझ नहीं सका कि जब अल्लाह के नबी कहते हैं कि दीन मुकम्मल हो चुका है तो फिर उनका काम दुनिया में जो करने आए थे वो पूरा हो गया, तो अब उनका रहना जो है वो दुनिया में नामुमकिन हो जाएगा। तो मेरे प्यारे नाजरीन, सिद्दीक़ रो रहे थे, लोग कह रहे थे कि ये तो खुशी का मकाम है कि अल्लाह ने दीन मुकम्मल कर दिया, आप रो रहे हो। तो मेरे करीम ने फरमाया कि जो सिद्दीक़ समझा वो को और नहीं समझ सकेगा। फरमाया कि सतून हनानों को भी मस्जिद नबी के अंदर जगह मिली है, सिद्दीक़ को भी मेरे साथ इंशाल्लाह मेरे साथ जगह मिलेगी। तो आज भी जब हम रोज़ा रसूल की हाज़िरी के लिए जाते हैं तो मेरे करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कब्र अनवर के साथ जनाब सिद्दीक़ अकबर की जो कब्र है, कब्र मुबारक है, वो साथ है।
تو جو بھی میرے آقا کی محبت میں رویا، جو بھی میری آقا کی محبت میں تڑپا، اس کو کچھ نہ کچھ ضرور ملا، مقام ملے، مرتبے ملے. کیونکہ بہت سارے ایسے شخصیات ہیں، بہت سارے نام ایسے ہیں کہ اگر میں لینا شروع کر دوں تو اس کے لیے بہت وقت درکار ہوگا. لیکن آخری جملہ آپ کی سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں کہ نموس رسالت کی خاطر حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لے کر جناب ملک ممتاز قادری تک جو بھی شہید اور جس نے بھی نموس رسالت اور اطاعت رسول میں زندگی بسر کی، جس نے بھی اپنے آپ کو پیش کیا، اللہ نے پھر اس کو ہمیشہ کے لیے زندہ کر دیا، اس کے نام کو زندہ کر دیا. تو ناظرین، میری آپ سے درخواست ہے کہ آپ کی مہربانی آپ اہتمام کیجئے، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کا پیغام جو ہے وہ گھر گھر میں پہنچائیے. عامر بھائی نے کوشش کی ہے، دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس نوجوان کی یہ کوشش کو اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. اور یہ صرف ایک پیغام ہے کہ جو حب رسول اور حب للہ جو ہے، یعنی اللہ کی محبت جو ہے، وہ ہر گھر میں، ہر کان میں، ہر آنکھ میں جو ہے وہ پہنچ جائے. تو اللہ تعالیٰ اس نوجوان کے اس پیغام کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اور دعا کرتے ہیں کہ اگر ہماری ٹرانسمیشن کو کوئی ایک دیکھ کے ایک بندہ بھی سمجھ جاتا ہے اور توبہ کر لیتا ہے تو ہمارے لیے یہ اعزاز کی بات ہوتی، ہمارے لیے یہ اعزاز کی بات ہوگی، اور ہم یہ سمجھیں گے کہ ہم اپنی مقصد میں کامیاب ہوئے. آئیے ناظرین، میں آپ کی سماعتوں کی نظر اگلا ثنا خان پیش کر رہا ہوں. تشریف لاتے ہیں محترم مقام عزت مآب جناب محترم محمد عامر یعقوب نقشبندی صاحب تشریف لائیں گے. اچھا، تو ناظرین، یہ اللہ کا بے پایا احسان و لطف و کرم ہے کہ جس نے ہمیں یہ کام کرنے کی صحیح جو ہے وہ عطا کی. تو اللہ نے قرآن میں فرمایا وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، پیارے محبوب ہم نے آپ کی خاطر آپ کے ذکر کو بلند کر دیا. اسی بات کو محمد حنیف نازش وہ لکھتے ہیں، آقا ذکر اچیرا تیرا. عامر بھائی اگر آپ کو یاد ہو تو جب آپ کے ہاں پہلی دفعہ پروگرام ہوا تھا تو یہی کلام مجھے یاد ہے، استاد اختر حسین قریشی صاحب تشریف لائے تھے، میں نے یہی کلام پیش کیا تھا. تو آج پھر میں وہی یاد دوبارہ زندہ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ آقا ذکر اچیرا تیرا، سب تے کرم بتھیرا تیرا، کہ شہراں وچوں شہر مدینہ جتھے لگ گیا ڈیرا تیرا. جنت تیرے کر دی سردل، عرشوں تاں بنیرا تیرا، کہ میں منگتا تو اے داتا، اے ناتا اے تیرا میرا. میں منگتا تو اے داتا، اے ناتا اے تیرا میرا. پھر بے سایہ پر جگاں اتے، بے سایہ. ایک حوالے سے دیکھا جائے تو میرے کریم آقا جب دنیا میں آئے، تشریف لائے، تو میرے آقا کے سر پہ باپ کا سایہ نہیں ہے. پھر جب عمر 6 سال کو پہنچی تو ماں کا سایہ بھی اٹھ گیا. 8 سال کو پہنچے تو دادا کا ساتھ جو تھا وہ بھی چھوٹ گیا. ایک حوالہ یہ ہے. اور دوسرا حوالہ یہ ہے، صحابہ کرام سے مروی ہے اور بہت ساری روایتیں اس سے ملتی ہیں